बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आयत नंबर 18 सूरह बकरा। सुम्मुन बहरे हैं, बुकमुन गूंगे हैं, उमयुन अंधे हैं। तीनों बुराइयां एक ही चीज़ के अंदर हों तो वो कभी भी ईमान नहीं लाएंगे, ना उनकी बात समझ में आएगी। बहरे हैं, गूंगे हैं, अंधे हैं। फाहुम फिर वो, फा का मतलब फिर, हुम का मतलब वो, ला का मतलब नहीं, ला यारजून राजे कहते हैं लौटने वाले, यारजून वो लौटने वाले। ठीक है, या लग गया ना, या का मतलब वो लौटने वाले। औ का मतलब होता है या, का सय्यबिन, का मतलब जैसे, सय्यबिन तेज बारिश। अच्छा, तेज बारिश जो है ना, इसकी फिर मैं आपको थोड़ी सी तफसील बताऊंगा। जिसमें गरज भी हो, चमक भी हो, अंधेरा भी हो, इसको कहते हैं सय्यब, या जैसे तेज बारिश। मिने समाई, आसमान से, मिन का मतलब से, आसमान से। ये याद रखना, का जो शुरू में आए लफ्ज के डंडे वाला काफ, इसका मतलब जैसे, जैसे तेज बारिश आसमान से। फी ही, ये पहले पढ़ चुके हैं, बीच उसके। जुलुमातुन, जुलुमातुन मतलब अंधेरे हैं। वरादुन, रात जो कड़कड़ कड़कड़ करके आवाज आती ना बादलों को, उसको राद कहते हैं। व बरकुन, और चमक है। पहले चमक आती है, बाद में इसकी आवाज आती है कि रोशनी की रफ्तार जो है ना वो साउंड वेव से ज्यादा है, इसलिए पहले चमक आती है, बाद में गरज आती है। तो उसमें अंधेरे भी हैं और गरज भी है और चमक भी है। यजअलूना, या का मतलब वो, जालूना बनाते हैं यानी डालते हैं। यजअलूना वो डालते हैं। असाबिया कहते हैं उंगलियों को, हम अपनी, असाबिया हम अपनी उंगलियों को, फी बीच, आजानहिम, अजान देने के लिए हाथ कहाँ पे रखते हैं? कान पे, इसलिए उसको अजान कहते हैं। तो आजानहिम अपने कानों में वो डालते हैं अपनी उंगलियां बीच अपने कानों के। क्यों डालते हैं? मिन सवाई के, कड़क से, ये जो कड़कड़ हो रही है ना इसके डर से। यहाँ राद था और यहाँ सवाई का आया, ये दोनों कड़क हैं। हाजर अल मौत, मौत के डर से। वल्लाहु, और अल्लाह, मुहीतुम बिल काफिरीन, घेरे हुए है, हर तरफ से अल्लाह घेरे हुए है। बिल काफिरीन, काफरों को, बा यहाँ पे को अच्छा लगेगा ना, बिल काफिरीन काफरों को। आगे है यकादुल बरकु, करीब है, इस नियर, बरकु ये जो रोशनी है ना, चमक, यख्तफु अचानक ले जाए, उचक ले जाए, अबस्वारहुम उनकी बसारत को, उनके देखने की ताकत को अचानक ये ले जाए। कुल्लमा जब कभी भी, अज़ा रोशनी हुई, लाहुम वास्ते उनके, माशौफी है चल पड़े बीच उसके। व इज़ा अज़लमा, और जब भी अंधेरा हुआ, अलैहिम ऊपर उनके, कामों, क्याम से निकला है। क्याम का क्या मतलब होता है? ठहरना, खड़े हो जाना। नमाज के लिए क्याम करते हैं ना, तो वो खड़े हो जाते हैं, ठहर जाते हैं, अपनी हरकतों को बंद कर देते हैं, मूवमेंट खत्म कर देते हैं। वलो शाअल्लाहु, और अगर चाहता अल्लाह, क्या होता? ला ज़हबा, जरूर ले जाता, बिसम एहिम उनकी समात को, व अबस्वारहिम और उनकी बसीरत को। ये हिम जो है ना, ये उनकी, ये समात है, ये बसारत है। इन्नल्लाह, नो डाउट, बेशक अल्लाह, अल्लाह ऊपर, कुल्ली शैइन कदीर, हर चीज पे कुदरत रखने वाला है। इसकी थोड़ी सी डेफिनेशन बता देता हूँ कि जब भी ईमान वालों के ऊपर कोई तकलीफ आती तो मुनाफिकीन जो है ना वो पीछे हट जाते, और जब ईमान वालों को कोई थोड़ी फजीलत मिलती, रोशनी होती, तो वो साथ चल पड़ते। ये मुनाफिकों के लिए आयत उतरी गई है। तो अब दोबारा इसको रिपीट कर लेते हैं। सोमन बहरे हैं, बुकमन गूंगे हैं, उमयुन अंधे हैं, फाहुम ला यारजून फिर वो नहीं लौटने वाले। औ का मतलब या, का सय्यबिन जैसे तेज बारिश, मिन समाई आसमान से, फी है बीच उसके, जुलुमातुं अंधेरे हैं, वरादुं और कड़क है, व बार और चमक है। यश अलूना वो डालते हैं, वो डालते हैं, असाबियाहुम
اپنی انگلیاں، فی بیچ، آذانہم اپنے کانوں میں، من الصواعق کڑک سے، حذر الموت موت کے ڈر سے، واللہ محیط بالکافرین اور اللہ گھیرے ہوئے ہے کافروں کو۔ یقاد البرق قریب ہے کہ روشنی، یخطف اچانک لے جائے، ابصارہم ان کی بصیرت کو، کلما اضاء لہم جب کبھی روشنی ہوئی واسطے ان کے، ضیاء سے نکلا ہے یہ، ضیاء روشنی کو کہتے ہیں، لہم واسطے ان کے، ماشوا فیہ چل پڑے بیچ اس کے، وَإِذَا أَظْلَمَ اور جب بھی اندھیرا ہوا، علیہم اوپر ان کے، کاموں تو وہ ٹھہر گئے، وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ اور اگر چاہتا اللہ، لَذَهَبَ بِسَمْعِهِمْ ضرور، لا کا مطلب ضرور، ذہبہ لے جاتا، بِسَمْعِهِمْ ان کی سماعت کو، بے کا مطلب کو، سماعت ان کی، وَأَبْصَارِهِمْ اور بصارت ان کی، ان اللہ علی کل شیء قدیر بے شک اللہ اوپر ہر چیز کے قدرت رکھنے والا ہے۔ یا ایہا الناس اعبدوا اے لوگو، عبادت کا لفظ نظر آ رہا ہے، عین با دال عبادت، آگے تے نہیں ہے لیکن عربی میں عبادت، سو بدو عبادت کرو، کس کی عبادت کرنی ہے؟ ربکم الذی اپنے اس رب کی، الذی اس کی، سنگل کے لیے آیا ہے، ربکم اپنے اس رب کی، خلقکم خلقکم تخلیق کی تمہاری۔ یہاں پہ ایک عربی کا قاعدہ بتا دیتا ہوں، بڑی ہی امپورٹنٹ چیز ہے، جہاں تین زبریں ایک ساتھ میں آئیں تو وہاں جس نے یا اس نے کا لفظ استعمال کیا جاتا ہے۔ خلقکم جس نے پیدا کیا تم کو، حالانکہ خلق کا مطلب صرف پیدا کیا، کم تم کو، تو یہ جو تین زبریں آئی ہیں نا، جس نے پیدا کیا تم کو، یہ بہت امپورٹنٹ نکتہ ہے، بہت کام کی چیز ہے۔ خلقکم جس نے، یہ تین زبروں کا مطلب جس نے پیدا کیا تم کو، والذین اور ان لوگوں کو، من قبلکم تم سے، کم کا مطلب تم، من کا مطلب سے، قبل کا مطلب پہلے، تم سے پہلے، یعنی پہلے لوگوں کو بھی تخلیق کیا اور تم کو بھی ہے، لعلکم تاکہ تم، تتقون متقی اور پرہیزگار بن سکو، تتقون تم، تا تم، تتقون متقی بن سکو۔ تو یہ ریپیٹ کر لیتے ہیں، یا ایہا الناس اعبدوا اے لوگو عبادت کرو، ربکم الذی اپنے رب کی، ربکم الذی اپنے رب کی، الذی جس نے، پھر غور کریں، ربکم الذی رب کی اپنے، جس نے، یہ کم اپنے رب کی، الذی جس نے، خلقکم پیدا کیا تم کو، یہ جس نے پیدا کیا تم کو، والذین اور ان لوگوں کو، من قبلکم جو تم سے پہلے تھے، لعلکم تتقون تاکہ تم پرہیزگار بن سکو۔ اگلی آیت ہے، الذی جعل لکم الارض، وہ سنگل کے لیے، وہ ذات جس نے بنایا، جعل بنایا، یہ پیچھے بھی پڑھتے آ رہے ہیں نا، انی جاعلون، یہ ہم نے پڑھا ہے یہیں پہ نا، جعل یجعلون وہ ڈالتے ہیں یا بناتے ہیں، تو یہ الذی جعل جس نے بنایا، لکم الارض واسطے تمہارے زمین کو، فراشا سیدھی سیدھی فرش، ہیں جی، والسماء اور آسمان کو، بنا چھت، یعنی زمین کو فرش اور آسمان کو چھت بنایا، وَأَنزَلَ اور نازل کیا، من السماء آسمان سے، ماء پانی، ماء کس کو کہتے ہیں؟ پانی کو، ماء پانی، فَأَخْرَجَ پھر نکالے، بِهِ ساتھ اس کے، یعنی کس کے ساتھ؟ یہ پانی کے ساتھ، من الثمرات پھلوں سے، کیا چیز نکالی؟ رزق لکم رزق واسطے تمہارے، فلا تجعلوا پھر نہ تم بناؤ، للہ واسطے اللہ کے، یہ لامز لے کا استعمال آ گیا نا، واسطے اللہ کے، وہ پہلے دن کا الحمدللہ والے الفاظ جو ہے نا، اسی لیے اس کو کہا ہے کہ یہ جو آیت ہے نا کنجی ہے قرآن کی، پھر نہ تم بناؤ، اندادوں شریک، اندادن کس کو کہتے ہیں؟ شریک، وانتم اور ہو تم،
پھر یہ بات تعلمون تم جانتے، تاکید دونوں میں تم کہا گیا، ہم پڑھنے میں ایک ہی کہیں گے، اور ہو تم جانتے، جس نے اللہ جی جس نے جعل لکم الارض بنایا واسطے تمہارے زمین کو، فراشوں والسماء فرش اور آسمان کو، بنا چھت، وانزل من السماء ماء اور نازل کیا آسمان سے پانی، فاخرجا پھر خارج کیے، بہی ساتھ اس کے، من الثمرات پھلوں سے، رزق لکم رزق واسطے تمہارے، فلا تجعلوا پھر نہ تم بناؤ، للہ واسطے اللہ کے، اندادوں شریک، وانتم تعلمون اور ہو تم جانتے۔ صدق اللہ العظیم۔